Sochitanya Mahaprabhu, God Chaitanya Sama, God God Mahdi Pranditu Jadi Mahima, Nal Dharma Sita Mishra Jai Dharma Maya Vasi Jadi Tu Jadi Suri Shri Shri Mansur Vali Charna Maya Vasi Jadi Tu Jadi Jage Akhya Mohan Vasya Sin Lagi Akhya Mahinu Swati Tu Jadi ਮੂਹਿਆ ਸਰੀਨਾ ਸਮਝੋਈ ਕਿਛੇ ਜਿੱਤ ਕੇ ਤੇ ਬਾਜੀ ਹਜਾਈ ਰਹਿ ਜਿਹਨੂੰ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸਾ ਲਈਏ ਉਹਨੂੰ ਸੇਖ ਵੀ ਲੱਗੇ ਤੇ ਮਰ ਮੁਦਰਾ ਕਰਕੇ
मुझे ना साथ में फटे तुरंत पंचायत में आए क्या करते आइए ने क्या करना कहा आसिया मरुना मुस्ताफिर सुन एसपी इन्वेस्टिगेशन ने नवीन इकबाल कंडीशन सेशन जाने किया है मुस्ताफिर सुन और स्वयं मौज आ रखे फिर हाईकोर्ट ने सुनाने को आ रखे और सुप्रीम कोर्ट के लेके जनाबे जवाब हान होकर रहे हैं गल सैंड भी नहीं ये गल अवान ने पुत्र भी नहीं Let's go.
شاد میں نبی اج نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی ہمیں جانے اوہدے چ شاہ صاحب نے شاہی ظفر صاحب نے اور ظفر صاحب نے کو جس طرح کرے ہیں میں سے اللہ یہ روح برباد کر سکتی ہے ایسے حال میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صاحب نے عربی حضرت صاحب نے نبی واسطے زیاد کے صاحب نے بھیجا بھیجا دیکھ دیا کیا رات کیسے ہیں اور اپ نے میں دیکھا کہ فضل صاحب تو وہ وفی اپ نے رکھا زندگی لیے آپ کے رنگ کے سن آپ کے ساتھ سن اور اس وقت وقفہ بھی وقفہ بھی سب نظر پتا ستر دفعہ کے ساتھ حضرت صاحب نے دبیر جس نے ستر دفعہ کے ساتھ ایک دو نہیں آپ نے کلام پھار کرتے نہیں سیف کرتے نہیں کپیتا چہتے نہیں سیف کرتے نہیں بلکہ دشمن نے مارے تیر کروایا ماں بہن اتانت ہیں بیرون ہیں مذہب کے مسائف ہیں برائیے کے مثال میں نیرے زخم تبارہ زخم تیرہ زخم اور میں قریب ہوں کیا کہ فتوز بنجا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا نہیں میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دیں ساتھ میں سوہ جا رہا ہوں اور سرکار زبان صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سکتا کہ ساتھ کا پتہ لگیا ہے کہ کی آ رہے اور سب کو بڑی گھر آ رہے اگر صاحب زندہ ہوئے تو ملاقات ہو جائے نا دن رائے کر فقرے ہو فقرے ہو میری سلام پھر میرا سلام کیا رہے حضرت صاحب کے نبی آخری سانس کر اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم سلام لے کے زید بن ثابت آ کر بیٹھے اور پیغام لے آئے آپ نے کہا کہ بھائی میں دیکھنا ہے ان انظر افی لم افی لایا انت ام فی الانقاد فقال انا فی الانقاد آپ نے کہا دیکھا نیا جو زندہ ہو یا شہادت ہوتی ہے آپ نے کہا کہنا سنا بات عہد حسن کری ان کی شہادت ہوتی ہے شہادت کری یہ لوگ برباد کر رہا ہے لیکن گل ہے کہ تو جب واپس رہا ہے آپ نے اللہ وسیل عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا گیا ہے پھر جا کے فہد لے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان سلام پھر میرا سلام یعنی کیا تو میرے دو بیٹیاں پیچھے رہی ہیں انہوں نے نکاح کرنا ہے ان کی شادی کا اہتمام کرنا ہے بھائی میں تھوڑے دن میں رہنا تھوڑے سفر میں میری تو شادی ہو رہی ہے بلکہ اس وقت ہی جب وہ ستر زخم جو خون بہ رہا تھا لاش تک گیا تھا آخری سانس اور آپ نے کہا کہ فاض لے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی سلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ میرا سلام کہہ رہے ہیں اور یہ عرض کر دیے کہ یہ پورے سعد بن ربیع ہے جزاک اللہ تعالی خیر ما جزا نبی ان من عن امته یا رسول اللہ اللہ اپنا اجر عطا فرمائے جڑا ہر نبی کو اپنی امت کو جزا دی ہے او دن اللہ تعالی کو بہتر جزا عطا فرمائے انی علی دوری حد تا اون دے اندر یا ماما رہے نے پر میں دل دے خوشو محسوس کر رہا ہوں اور اپ نے فرمایا کہ بھائی زید باب نے قوم کا کہ قوم جا کے کہتے ہیں کہ انہاں ساتھ نبی یہ دور ہو ਸਾਡੇ ਨੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਪੈਗਾਮ ਦੇ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਨਾਉ ਰਕੂ ਲਾ ਉਦਰਾ ਤੋ ਇਨ ਅੱਲਾਹ ਐ ਜੋ ਕਸਾ ਇਲਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅਗਰ ਨਬੀ ਰਸੂਲ ਸੱਲਮ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਦਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਹੱਕ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਰਸੂਲ ਨੂੰ ਅਜ਼ੀਤ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਲਾ ਉਦਰਾ ਤੋ ਇਨ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀ ਉਦਰ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਵਾ ਮਿਨ ਕੁਮ ਐਨ ਤਕ ساری کوئی امت واسطے قیامت کا مینار ہے نہ کوئی روشن ہوے گا کہ دنیا کے اندر ایک انسان نہیں رہا ایک بندہ اور اس سے بھی جو پیر ہے یا مرید ہے مولوی ہے کہ امام ہے وہ خلی ہے کوئی داڑھی ہے کہ داڑھی نہیں ہے ان کا ایک عام سب چکری ہے کہ ایک بندہ زندہ رہا وہ نہ کوئی اس کو نہیں ہے دوسرے وقت ملک کے بادشاہ نے کہا آسیہ والوں نے
मुल्क पाकिस्तान से चलो कहीं पे क्या कोई अस्पताल बाकी नहीं थी क्या कोई मेहराब मीटर बाकी नहीं थी बारिश की हो गई सिर्फ तो जाके कितना जा रहा है फिर फायर हो जाएंगे लोग मर जाएंगे जिन नबी असलम के नाम से मौत आ जाती है वो चाहिए थी गुजारिश है कि यह सारी गुना ये मकसद गलत ना सकते हैं बल्कि यह सिखाना चाहिए कि रात रही है और आकर मिला मुश्किल आलम سب اللہ تعالیٰ سمجھ گئے پر کسی کی غلامی چاہیے میں کہتا ہوں کانا دے گیا اور نہ میں کانا دینے کا بینا سر میں اپنا گزارش کر رہا کہ بیسے کے مسلمان اسی کرما پر دی بار دی مالی بار جا دی بار جا سندھی بار جا پنجابی بار جا سورگردی بار جا چشتی بار جا نقشبندی بار جا اسی نبی اسلام اسمائی کرنے دین اور نامہ کرنے یہ حکمت مرد ہوتی یہ ملا ہوتی حرم کے طرح کا درم آ رہی تو کچھ بھی نہیں یہ ذکر نیم شریف یہ مراد میں یہ سلوک تیری خودی کے لیے مان رہی تو کچھ بھی نہیں یہ عقل جو ماہو کرنی کبھی رکھی ہے شکار شریف کے شور سے بھی نہ رہی تو کچھ بھی نہیں پھر نے کہہ دیا لا الہ الا اللہ دلوں نے کہا مسلمان اللہ حافظ آگر نے کہا اردو سیر عالم صلی اللہ علیہ وسلم غلامی جاتا اللہ کرنے کو بھی انہوں سے پاکستان دے اندر کہیں کہ لگر نیاسا کی کامیابی کامران نام گناہ فرمائے اور سنو مل کے نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمہ پر ان کے پاکستان دے اندر نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قانون دے نفاظ بستے کامیابی کامیابی میں انتا بھی کوشش کرتے ہیں اب وقت کیوں کہ زیادہ ہوئی میں بات اللہ عظیم دیا ہے میں تذبیر ہوں میں مبارک باپ کے پیش کرنا محمد ریاض صاحب نے پوری ٹیم راجی نے مل جل کے